शरह सुदूर की किस्त नंबर 15 जो कि शुरू की हुई है उसका कुछ हिसाब तक पहुंचा। आज बकिया का आगाज करेंगे। मौजू था मोमन और काफर का सफर आखरत। हजरत अबू जाफर मोहम्मद बिन अली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, जब कोई शख्स फौत होता है तो उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ शक्लों की सूरत में उसके सामने पेश की जाती हैं। वो अपनी नेकियां आंखें फाड़ फाड़ कर गौर से देखता और बुराइयां देखकर शर्म से सर झुका लेता है। हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस फरमाने बारी ताला युनब्बउल इंसानु यौमइज़िन बिमा क़द्दमा व अख़र, इस दिन आदमी को उसका सब अगला पिछला जिता दिया जाएगा की तफसीर में फरमाते हैं, मौत के वक़्त बंदे की हिफाजत करने वाले फरिश्ते उतरते हैं और उस पर उसकी अच्छाई और बुराई पेश करते हैं। जब वो अच्छाई को देखता है तो खुशी से चेहरा दमक उठता है और जब बुराई को देखता है तो आंखें झुक जाती हैं और चेहरा फीका पड़ जाता है। हजरत हंज़ला इब्न बिन असवद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मेरे गुलाम के मरने का वक़्त आया तो कभी वो अपना सर ढकता और कभी खोलता। मैंने ये बात हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह से अर्ज की तो उन्होंने फरमाया, हमें ये बात पहुंची है कि जब मोमिन की जान निकलती है तो उसके अच्छे बुरे आमाल उस पर पेश किए जाते हैं। हजरत सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक करीबुल मर्ग अंसारी शख्स की बीमार परसी के लिए तशरीफ ले गए और उससे इरशाद फरमाया, क्या महसूस करते हो? उसने अर्ज की, अच्छाई पाता हूँ और मेरे पास दो फरिश्ते जलवागर हुए हैं, एक सफेद दूसरा सियाह। दरियाफ्त फरमाया, तुम्हारे करीब कौन सा फरिश्ता है? अर्ज की, सियाह फरिश्ता। इरशाद फरमाया, भलाई कम और बुराई ज्यादा है। उसने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी रहमत भरे दुआ से नफा अता फरमाइए। आपने यूं दुआ की, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसके कसीर मुआफ फरमा और थोड़े को बढ़ा दे। फिर दरियाफ्त फरमाया, अब क्या देखते हो? अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मैं देख रहा हूँ कि भलाई बढ़ रही है और बुराई कम होती जा रही है और मेरे करीब से स्याह फरिश्ता दूर चला गया है। इरशाद फरमाया, तुम्हारा कौन सा अमल उम्मीद अफजा है? अर्ज़ की, मैं प्यासों को पानी पिलाता रहा हूँ। इरशाद फरमाया, मैं जानता हूँ कि उस शख्स की हर रग अलहदा अलहदा मौत की तकलीफ में मुब्तला है। हजरत वहीब बिन वरद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हमें ये बात पहुंची है कि हर मरने वाले के पास उसके अमल की हिफाजत करने वाले फरिश्ते किरामन कातिबीन जलवागर हो जाते हैं। अगर उसने उनकी सोहबत में खुदा अज़्ज़ा वजल की फरमाबरदारी की है तो कहते हैं, अल्लाह ताला तुझे हमारी तरफ से जज़ाए खैर अता फरमाए, क्योंकि बहुत सी सच्ची महफिलों में तू हमें ले गया और बहुत से अच्छे कामों में तूने हमें शामिल रखा और हमें अच्छी अच्छी बातें सुनाई। बस अल्लाह ताला तुझे हमारी तरफ से जज़ाए खैर अता फरमाए। अगर मरने वाले ने उन दोनों मुहाफ़िज़ फरिश्तों के साथ उसके अलावा ऐसे कामों में वक़्त गुजारा जिनमें रज़ाई राही न थी तो बजाय तारीफ के उसकी बुराई होती है और फरिश्ते उससे कहते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुझे हमारी तरफ से जज़ाए खैर अता न फरमाए। तूने हमें बहुत सी बुरी महफिलों में बिठाया, गुनाह के कामों में पेश किया और बुरी गुफ्तगू सुनाई। बस अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुझे जज़ाए खैर न दे। मरने वाला उन दोनों फरिश्तों को फटी निगाहों से तकता रहता है। अब उसने कभी पलट कर दुनिया की तरफ नहीं आना। हजरत सुफियान सूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जब मोमन का वक़्त वफात आता है तो जिंदगी में उसके साथ रहने वाले दोनों मुहाफ़िज़ फरिश्ते उसके घर वालों की आह बका के वक़्त फरमाते हैं, हमें उस शख्स की अपने इल्म के मुताबिक तारीफ करने दो। फिर कहते हैं, खुदा तुझ पर रहम करे और जज़ाए खैर बख्शे, क्योंकि तू अल्लाह अज़्ज़ा वजल की फरमाबरदारी में जल्दी करने वाला और उसकी नाफरमानी से पीछे हटने वाला था और तेरी जुदाई पर हम मुतमईन हैं, लिहाजा अब हम चलते हैं तो मलाइका के झुरमट में हमें भूल न जाना। उसके बरअक्स जब बदकार बंदे की मौत का वक़्त करीब आता है और घर वाले चीखते चलाते हैं तो दोनों फरिश्ते ये कहकर खड़े हो जाते हैं, हमें उस शख्स के लिए अपने इल्म के मुताबिक कुछ इज़हार करने दो। फिर कहते हैं, खुदा तुझे बुरा बदला दे, तू अल्लाह अज़्ज़ा वजल की फरमाबरदारी में सुस्ती करने वाला और नाफरमानी में जल्दी करने वाला था और तेरी जुदाई पर हम मुतमईन नहीं है। फिर वो दोनों आसमान की तरफ बुलंद हो जाते हैं।
حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو رب العالمین کی ملاقات کو پسند کرتا ہے، رب تعالیٰ بھی اس کی ملاقات پسند فرماتا ہے، اور جو خدا تعالیٰ کی ملاقات کو پسند نہیں کرتا، رب تعالیٰ بھی اس کی ملاقات ناپسند فرماتا ہے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کی، تو ہم تو موت کو ناپسند کرتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، اس کا یہ مطلب نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ جب مومن مرنے لگتا ہے تو اسے رضا الہی اور عزت کی خوشخبری دی جاتی ہے۔ جو کچھ اس کے سامنے ہوتا ہے اسے اس سے بڑھ کر کوئی چیز محبوب نہیں ہوتی، چنانچہ وہ اللہ عز و جل کی ملاقات پسند کرتا ہے اور رب تعالی اس کی ملاقات کو پسند فرماتا ہے۔ اور جب کافر مرنے لگتا ہے تو اسے اللہ عز و جل کے عذاب اور پکڑ کی نوید سنائی جاتی ہے۔ اب وہ اپنے انجام کو سب سے بڑھ کر برا جانتا ہے، اور وہ اللہ عز و جل کی ملاقات پسند نہیں کرتا، اور رب تعالی بھی اس کی ملاقات کو ناپسند فرماتا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابو لیلہ رحمۃ اللہ تعالی روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان آیات مبارکہ کی تلاوت فرمائی، فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين فاما ان كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم واما ان كان من اصحاب اليمين فسلام لك من اصحاب اليمين وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ۔ پھر کیوں نہ ہو کہ جب جان گلے تک پہنچے اور تم اس وقت دیکھ رہے ہو اور ہم اس کے زیادہ پاس ہیں تم سے مگر تمہیں نگاہ نہیں، تو کیوں نہ ہوا اگر تمہیں بدلہ ملنا نہیں کہ اسے لوٹا لاتے اگر تم سچے ہو۔ پھر وہ مرنے والا اگر مقربوں سے ہے تو راحت ہے اور پھول اور چین کے باغ، اور اگر داہنی طرف والوں سے ہو تو اسے اے محبوب تم پر سلام ہے داہنی طرف والوں سے، اور اگر جھٹلانے والوں گمراہوں میں سے ہو تو اس کی مہمانی کھولتا پانی اور بھڑکتی آگ میں دھنسانا۔ پھر فرمایا، جب بندہ مرنے کے قریب ہوتا ہے تو اسے یہی کہا جاتا ہے، پھر اگر وہ دائیں طرف والوں میں سے ہے تو خدا تعالیٰ اس سے ملنا پسند کرتا ہے، اور خدا رحمان بھی اس کی ملاقات کو پسند فرماتا ہے، اور اگر بائیں طرف والوں میں سے ہو تو خدا عز و جل سے ملنا پسند نہیں کرتا، اور رب تعالیٰ بھی اس کی ملاقات کو ناپسند فرماتا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابو لیلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ کسی جنازے کے پیچھے چلتے ہوئے بیان کیا کہ مجھے فلاں بن فلاں نے یہ حدیث بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اللہ عز و جل کی ملاقات پسند کرتا ہے رب تعالیٰ بھی اس کی ملاقات پسند فرماتا ہے، اور جو رب تعالیٰ سے ملنا ناپسند کرتا ہے رب تعالیٰ بھی اس کی ملاقات پسند نہیں فرماتا۔ یہ سن کر لوگ رونے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیوں روتے ہو؟ عرض گزار ہوئے، ہم تو موت کو ناپسند رکھتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، اس کا یہ مطلب نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ جب موت کا وقت آتا ہے تو اگر بندہ مقربین بارگاہ الہی میں سے ہو تو اس کے لیے رحمت، خوشبوئیں اور چین کے باغ ہیں، بس جب اسے ان بشارتوں سے نوازا جاتا ہے تو وہ ملاقات الہی کو محبوب رکھتا ہے، اور رب تعالی بھی اس کی ملاقات پسند فرماتا ہے، اور اگر بندہ گمراہوں جھٹلانے والوں میں سے ہو تو کھولتا پانی اور بھڑکتی آگ میں دھنسانا اس کی مہمان نوازی ہوتی ہے، بس جب اسے اس کی خبر دی جاتی ہے تو وہ اللہ عز و جل کی ملاقات کو پسند نہیں کرتا، اور رب تعالی بھی اس کی ملاقات کو ناپسند فرماتا ہے۔ حضرت ابن جریج رحمۃ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں، سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ارشاد فرمایا، جب مومن فرشتوں کو دیکھتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں، ہم تمہیں دنیا میں لوٹا دیں گے۔ وہ کہتا ہے، کیا غموں اور مصیبتوں کے گھر کی طرف لوٹاؤ گے؟ مجھے بارگاہ الہی میں لے چلو۔ اور جب کافر کو دنیا میں لوٹائے جانے کی خبر دیتے ہیں تو وہ کہتا ہے، میرے رب مجھے واپس پھیر دے، شاید جو میں چھوڑ آیا ہوں اس میں کچھ بھلائی کما سکوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، جس شخص کے پاس اتنا مال ہو جو اسے حج بیت اللہ تک پہنچا دے، یا اتنا مال ہو جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہو اور اس نے یہ کام نہ کیے ہوں، تو وہ موت کے وقت دنیا میں واپس ہونے کا سوال کرے گا۔ ایک شخص نے کہا، اے ابن عباس، خدا سے ڈریے، دنیا میں پلٹنے کا سوال تو کافر کریں گے۔ فرمایا، میں تمہارے سامنے اس کے متعلق قرآن پڑھتا ہوں۔ پھر آپ نے یہ آیت
آیات تلاوت فرمائیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها واللہ خبیر بما تعملون۔